کرتے ہیں ماتم حرم عباس کا، بھائی علی فرزاد میرے ساتھ آ جاؤ، آپ سب مل کر مولا کی بارگاہ میں نوکری پیش کرتے ہیں۔ کرتے ہیں ماتم حرم عباس کا، یہ ایک مصرع ہی کافی ہے رونے کے لیے۔ ایک بھائی کی زبانی ایک بھائی کا نوحہ سنی، کرتے ہیں ماتم حرم عباس کا، ہو گیا مرنا ستم عباس کا، کرتے ہیں ماتم حرم عباس کا، ہو گیا مر یا زہرا یا زہرا۔ جناب ملبرین کو پرسہ دینا ہے، مل کر سب شامل ہے، پرسہ ہو جائیے۔ کرتے ہیں ماتم حرم عباس کا، بطور مصائب دو تین بند سن لیں، بطور مصائب پھر ماتم کر لیں گے۔ اے کرتے ہیں ماتم حرم عباس کا، ہو گئے مولا ضیاء بھائی کو سلامت رکھے، ہائے علمدار، ہائے علمدار، ہائے علمدار، ہائے علمدار، ہائے علم، مل کر صدا دیجئے سارے، ہائے علمدار، ہائے یا زہرا یا زہرا۔ سن لیجئے مصائب، سن لیجئے پھر ماتم کریں گے۔ ارے کہتے تھے کمر تھام کے یہ سید ابرار، ہائے علمدار، اجرکم اللہ، اجرکم اللہ۔ جناب زہرا پرسہ قبول فرمائے۔ ارے کہتے تھے کمر تھام کے یہ سید ابرار، ہائے علمدار یا زہرا، ہائے علمدار، ہائے۔ سنیے بطور مصائب مولا کا نوحہ سنیے، اپنے بھائی کی لاشے پر جب پہنچے، ہائے علمدار۔ دو بن سن لو پھر ماتم کرنا نام ہے اسے۔ ارے یہ حال ہے لاشے کا سنبھالا نہیں جاتا، جو جناب ملبنین کو فرصہ دینے آیا ہے، مولا حسین کا نوحہ سنو۔ ارے یہ حال ہے لاشے کا سنبھالا نہیں جاتا، ارے تیر آنکھ سے بھائی کی نکالا نہیں جاتا، ارے امداد کو آ جائیے یا حیدر کر رہا، ہائے علمدار، ہائے علمدار، ہائے علمدار، ہائے علمدار، ہائے۔ میں اپنی پسند کا بند پڑھ رہا ہوں، نام حسین محسوس کیجئے گا۔ ارے بازو بھی قلم ہو گئے اے بازو شبیر، تیسرا مصرع جو محسوس کر سکتے ہیں ان کی نظر کروں گا، مولا کا نوحہ سنے۔ ارے بازو بازو بھی قلم ہو گئے اے بازو شبیر، ارے ٹکڑے ہے بدن آنکھ میں پیوست ہوا تیر، ارے کس نے یہ میری ماں کی دعاؤں پہ کیا وہاں، ارے کس نے یہ میری ماں کی دعاؤں پہ کیا وہاں، ہائے علمدار، ہائے علمدار، ہائے علمدار، ہائے علمدار، ہائے علمدار، ہائے علمدار، ہائے علم۔ کہتے تھے کمر تھام کے یہ
سید ابرار ہائے علمدار اے علمدار ہائے علم جیو مولا کے ماتم دارو عزادارو دار ہائے علم یہ حال ہے لاشے کا سنبھالا نہیں جاتا سنبھالا نہیں جاتا ہر تیر آنکھ سے بھائی کی نکالا نہیں جاتا نکالا نہیں جاتا ہر کس نے یہ میری ماں کی دعاؤں پہ کیا وار ہائے علمدار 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 کس نے یہ میری ماں کی دعاؤں پہ کیا وار ہائے علمدار ہائے علمدار ہائے بازو بھی قلم ہو گئے اے بازو شبیر اے بازو شبیر اے بازو شبیر ٹکڑے ہے بدن آنکھ میں پیوست ہوا تیر پیوست ہوا تیر پیوست ہوا تیر اور کس نے یہ میری ماں کی دعاؤں پہ کیا وار ہائے علمدار ہائے علمدار ہائے علمدار کہتے تھے کمر تھام کے یہ سید ابرار اے علمدار اجر کمر اللہ اے ہائے علمدار علمدار ہائے مل کر صدا دیجئے سارے نام امام اے ہائے علمدار اکبر ہمیں مشکل سے بہت لائے ہیں بھائی بہت لائے ارے اکبر ہمیں مشکل سے بہت لائے ہیں بھائی بہت لائے میدان میں گرتے ہوئے غم آئے ہیں بھائی اے بھائی غم آئے ہیں بھائی ارے آنکھیں تو ذرا کھولو میرے مون سو غم خار ہائے علمدار حسین اے علمدار ہائے علمدار ہائے علمدار کس نے یہ میری ماں کی دعاؤں پہ کیا وار اے علمدار ہائے دار ہائے اجرکم اللہ اجرکم اللہ علمدار ہائے علمدار ہائے علمدار مصرا مصائب کا سن لو اے ہائے یا زہرا یا زہرا ارے جس طرح سے گھر لائے تھے مسجد سے علی کو جس طرح سے گھر لائے تھے مسجد سے علی کو ارے اس طرح سے لے جائیں گے خیمے میں جری کو ارے اکبر اکبر میرے بھائی کا جنازہ کرو تیار جس طرح سے گھر لائے تھے مسجد سے علی کو مسجد سے علی اس طرح سے لے جائیں گے خیمے میں جری کو خیمے میں جری خیمے میں جری ارے اکبر میرے بھائی کا جنازہ کرو تیار اے علمدار علی اے علمدار ہائے علمدار اے علمدار اکبر میرے بھائی کا جنازہ کرو تیار اے علمدار اے علمدار ہائے علمدار یا زہرا اجرکم اللہ ہائے علمدار ابھی بھی تم ماتم داروں کی عزاداری قبول فرمائے آل محمد کسی غم میں نہ رونے دے سوائے غم زہرا کے سوائے غم اولاد زہرا کے ہائے علمدار ایک بات تمہیں کرب کی بتلاتا ہوں بھیا سارے بند چھوڑ دی آخری بند سن لیجئے ہر ایک بات تمہیں کرب کی بتلاتا ہوں بھیا
अरे जब भी कोई मासूम के मारेगा तमाचा, अरे मारेगा तमाचा, रो रो के पुकारेगी सकीना तुम्हें घर पा। एक बात तुम्हें कर्ब की बतलाता हूँ भैया, बतलाता हूँ भैया जब भी कोई मासूम के मारेगा तमाचा, मारेगा तमाचा, अरे रो रो के पुकारेगी सकीना तुम्हें घर बार। हे अलमदार, हे अलमदार, हाय अलमदार, हे अलमदार, रो रो के पुकारेगी सकीना तुम्हें घर बार। हे अलमदार, हे अलमदार, हाय अलम या जहरा, या जहरा, हाय अलमदार, हे अलमदार, हाय अलमदार, था मीर तकल्लुम यही शब्बीर का नौहा, यही शब्बीर का नौहा, यही शब्बीर का नौहा, था मीर तकल्लुम यही शब्बीर का नौहा, यही शब्बीर का नौहा, यही शब्बीर का नौहा, जाते हुए पूरा करो अरमान हमारा, अरमान हमारा, ए भाई हमें भाई पुकारो जरा एक बार। हाय अलमदा अली, हाय अलमदा, हाय अलमदार, हाय अलम, ए भाई हमें भाई पुकारो जरा एक बार। हे अलमदार, हे अलमदार, हाय अलमदार, हे अलमदार, हाय अलमदार, हाय अलमदार, हाय अलमदार, हो सकेगा।